ریسنٹلی اداکار سعد قریشی کی شادی ان کی دوست میشا چودھری کے ساتھ ہوئی۔ شادی کی تقریب اسلام آباد میں ہوئی۔ اداکار سعد قریشی لندن میں پیدا ہوئے اور وہاں کی یونیورسٹی سے بزنس کی تعلیم حاصل کی اور اس کے بعد ایکٹنگ اور ماڈلنگ کی فیلڈ کو اپناتے ہوئے پاکستان واپس آ گئے۔ سعد قریشی نے چند سال پہلے انڈسٹری کو جوائن کیا، مگر اپنے ٹیلنٹ کے بل بوتے پر ان نے انڈسٹری میں اپنا مقام بنا لیا۔ مزید ڈیٹیلز جاننے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ سعد قریشی کا سب سے پہلا ڈرامہ خدا اور محبت سیزن 2 تھا، جس میں ان کی اداکاری کو بہت پسند کیا گیا اور یہی ڈرامہ ان کی مقبولیت کی وجہ بھی بنا۔ اس کے بعد 2017 میں ڈرامہ سیریل شادی مبارک میں ان کی مائنڈ بلوئنگ اداکاری سب کو بہت پسند آئی۔ ان کا اب تک کا سب سے مشہور ڈرامہ پکار تھا، جس میں ان نے یمنا زیدی کے ساتھ کام کیا اور یہ ڈرامہ عوام میں بے حد مقبول ہوا، اور اس ڈرامے کی مقبولیت کی وجہ سعد قریشی کی ڈیشنگ پرسنالٹی تھی۔ حال ہی میں مقبول ہونے والے ڈرامہ سیریل میر آبرو میں سعد قریشی نے میر کے چھوٹے بھائی کا کردار نبھایا۔ اگرچہ یہاں ان کو نیگیٹو رول ملا، مگر ان نے اپنے کردار کو احسن طریقے سے نبھایا۔ ریسنٹلی سعد قریشی کی شادی میشا چودھری کے ساتھ ہوئی۔ میشا چودھری ڈینٹسٹ اور پلاسٹک سرجن ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میشا اپرچونٹی انٹرنیشنل کی ایمبیسیڈر بھی ہیں۔ سعد قریشی اور میشا چودھری کی 2018 میں انگیجمنٹ ہوئی اور گزشتہ ہفتے دونوں شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ نکاح اور سنگیت کی تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ دونوں کے ملبوسات کی کلر کمبینیشن بہت زبردست تھی۔ اس کے علاوہ بارات پر میشا چودھری کا کلاسیکل انداز اور سرخ لہنگا سب کو بہت پسند آیا۔ آپ کو سعد قریشی کی شادی کی تصاویر کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔